الحمدللہ دبئی جیسی طرز رہائش کا وعدہ بالآخر الخلیج بلڈرز نے پورا کر دکھایا. جی ہاں، دبئی کا حسین طرز رہائش اب محض ایک خواب نہیں بلکہ جیتی جاگتی حقیقت ہے، اور اب اپارٹمنٹس کے قبضے کی فراہمی بھی شروع کر دی گئی ہے. مین فیڈرل بے ایریا اور کلچہ نیپال کے سنگم پر واقع الخلیج ٹاور. کراچی کا پہلا خلیجی طرز کی آسائشوں سے مزین رہائشی منصوبہ جو بے چینی سے منتظر ہے اپنے مکینوں کا. آئیے اور دیکھیے اپنے حسین تصور کو حقیقت کے روپ میں. الخلیج ٹاورز.